السلام علیکم. آج میں یہاں سفائر پہ ہوں. ہر سال میرے گھر والے میرے لیے شاپنگ کرتے تھے, مطلب عید پہ, تو میں نے سوچا اس دفعہ کچھ ڈفرینٹ کرتے ہیں, اس دفعہ میں ان کے لیے شاپنگ کروں گا. تو میں دیکھتا ہوں ابھی اپنے لیے, اپنے بچے کے لیے, اپنی بیوی کے لیے, اپنی امی کے لیے کیا اچھا لگتا ہے. تو سب اچھا ہے, زیادہ اچھا کیا ہے وہ دیکھتے ہیں. سیف آئی سی میری تو اسپیشل ہو گئی, آپ کی بھی ہو سکتی ہے اگر آپ یہاں آ جائیں.